ایسا کھیل ایسا کمال نہیں دیکھا ہوگا کبھی اور کا ٹکٹ خریدیں گے تو ایسا کھیل ایسا کمال آپ کو کوئی تماشا والا نہیں کرا سکے گا خیال میں ایسا کھیل ایسا کمال نہیں دیکھا ہوگا کبھی اور کا ٹکٹ خریدیں گے تو ایسا کھیل ایسا کمال آپ کو کوئی تماشا والا نہیں کرا سکے گا کمال نہیں دیکھا ہوگا کبھی اور کا ٹکٹ خریدیں گے تو ایسا کھیل ایسا کمال آپ کو کوئی تماشا والا نہیں کرا سکے گا کمال نہیں دیکھا ہوگا کبھی اور کا ٹکٹ خریدیں گے تو ایسا کھیل ایسا کمال آپ کو کوئی تماشا والا نہیں کرا سکے گا کمال نہیں دیکھا ہوگا کبھی اور